صاحب یہاں تشریف لاتے ہیں اور مہاراجا ان کے ساتھ اعتقاد سائن کرتے ہیں مجھے تھوڑا سا پکڑ دیجئے پلیز یہ بات آپ نے ضرور ضرور سننی ہے پلیز آنریبل اسپیکر صاحب اور ان لوگوں کو تو غیر کرنی چاہیے اور سننا چاہیے اور 26 اکتوبر Expectations are blind. इसलिए
Hadi ya.